Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj ka hamara lesson hai possessive pronouns. Possessive pronouns pronoun ki wo qisam hai jo kisi ki malkiyat ko zahir kare. Maslan mera, tumhara, uska, hamara, ye sare possessive pronouns hai. Possessive pronouns ki do qisme hai, ek singular اور دوسرا پلورل. چائنیز زبان میں پوزیسیو پروناؤن بنانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ پرسنل پروناؤن کے ساتھ د لگایا جائے تو ایسے پوزیسیو پروناؤن بن جاتا ہے. مثلا و، نی، نین، تھا، ومن، نیمن، تھامن، اس کے بعد د لگایا جائے تو پرسنل پروناؤن سے پوزیسیو پروناؤن میں بدل جاتا ہے. پہلے ہم پوزیسیو پروناؤنس کے معنی لکھیں گے اور پھر اس کے بعد اس کی پروننسیشن سیکھیں گے. وعدہ کو اردو میں میرا، میری، میرے کہتے ہیں، جبکہ انگریزی میں وعدہ کو مائی اور مائن کہتے ہیں. اسی طرح نیدا، انگریزی میں اس کو یور کہتے ہیں یا یورز، جبکہ اردو میں اس کو تمہارا، تمہاری، تمہارے کہتے ہیں. جبکہ ادب کے لیے نندہ کا استعمال کیا جاتا ہے جس کے معنی ہے آپ کا، آپ کی، آپ کے. تھادا کو اردو میں اس کا، اس کی، اس کے کہتے ہیں، جبکہ انگریزی میں اس کو ہیز، ہر اور ایٹس کہا جاتا ہے. اسی طرح پوزیسیو پروناؤنس پلورل فارم میں وومن دا کو انگریزی میں اور یا اورز کہتے ہیں، جبکہ اردو میں وومن دا کو ہمارا، ہماری، ہمارے کہتے ہیں. اسی طرح نیمن دا کو انگریزی میں یور یا یورز کہتے ہیں، جبکہ اردو میں نیمن دا کو تمہارا، تمہاری، تمہارے کہتے ہیں. جبکہ ادب کے لیے ننمندہ کا استعمال کیا جاتا ہے جس کے اردو میں معنی بنتی ہے آپ کا، آپ کی، آپ کے. اسی طرح تھامندہ، تھامندہ کو انگریزی میں دیئر یا دیئرز کہتے ہیں، جبکہ اردو میں تھامندہ کو ان کا، ان کی، ان کے کہتے ہیں. یہاں پہ علیدہ غلطی سے لکھا گیا ہے. علیدہ کا مطلب ہے علی کا، علی کی، علی کے، اور علی ناؤن ہے. ناؤن کے ساتھ جب د آتا ہے تو اس ناؤن کی ملکیت کو ظاہر کرتا ہے. مثلا علی کا گھر، علیدہ جیا. اب ہم اس کی پروننسیشن سیکھیں گے. وعدہ، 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 میرا، میری، میرے. نید، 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 تمہارا، تمہاری، تمہارے. تھادا، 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 تھادا. وامندہ، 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 وامندہ. نیمندہ، نیمندہ، نیمندہ. تھامندہ، تھامندہ. اب ہم کچھ وکیبلری پڑھیں گے اور پھر اس وکیبلری کو ہم پوزیسیو پروناؤن کے ساتھ جوڑیں گے. مثلا گھر کو جیا کہتے ہیں، یونیورسٹی کو تاشوے کہتے ہیں، گاڑی کو چیچ کہتے ہیں، پین کو پی کہتے ہیں، اور ابو کو فوچھین کہتے ہیں. اب ہم اس کی پروننسیشن سیکھتے ہیں. جیا، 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 جیا. تاشوے، تاشوے، تاشوے. یہ ڈی کبھی تا پڑھا جاتا ہے اور کبھی دال پڑھا جاتا ہے. جیسے وعدہ، وعدہ میں ڈی دال پڑھا گیا، جبکہ تاشوے یہاں پہ
تا پڑھا جاتا ہے۔ ڈی کے دو پروننسیشن ہے، کبھی دا کبھی تا۔ جیسے چائنیز پڑھتے ہیں ہم بھی اسی طرح پڑھیں گے، چھی چھ چھی چھ چھی چھ چھی چھ۔ کیو کا آواز چائنیز پینین سسٹم میں چھی ہے۔ پی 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 پی۔ فو چھین فو چھین فو چھین فو چھین۔ فادر کو پاپا بھی بولتے ہیں، مثلاً ودا جیا میرا گھر، نیدا جیا تمہارا گھر، تھادا جیا اس کا گھر، علی دا جیا علی کا گھر۔ اسی طرح میری یونیورسٹی ودا تا شوے ودا تا شوے ودا تا شوے۔ میرا ابو وافو چھین وافو چھین۔ چائنیز گرامرین کہتے ہیں کہ اگر کسی کے ساتھ قریبی رشتہ ہو تو اس وقت د کو اگر ہٹایا جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جیسے میں ودا فو چھین کی جگہ وافو چھین پڑھوں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسی طرح تمہارا گھر نیدا جیا، اس کا پین تھادا پی تھادا پی۔ ہر ٹیچر اس کا استاد، تھادا لاؤش تھادا لاؤش۔ ٹیچر کو لاؤش کہتے ہیں اور ہر کو تھادا کہتے ہیں، تو اس طرح دونوں کو ملا کے تھادا لاؤش بنتا ہے۔